اور جتنا مجھے نوازا ہے سرکار مولا کائنات کے صدقے میں میں تو دعا کرتا ہوں کہ اللہ سب کو نوازے کیونکہ میں وہ خوش نصیب ہوں کہ مولا کائنات نے 7 سال کی عمر سے اللہ نے ان کے کرم سے نوازا ہے میرے 4 مصرے بڑے فیمس ہوئے ہیں ہم پیادے ہیں وزیروں میں گنے جاتے ہیں حیدری در کے فقیروں میں گنے جاتے ہیں جب سے حیدر نے عنایت کی نظر ڈالی ہے کانچ کے ٹکڑے ہیں ہیروں میں گنے جاتے ہیں ایک سوال اور ایک جواب ہے حضرت میں حضرت سے مخاطب ہونا چاہتا ہوں ہماری برادری کے ہماری کاسٹ کے ایک ایسے شاعر دم مست قلندر علی علی جب تک میں پورا بند نہ پڑھوں کوئی پیسے دینے نہیں آئے وہیں سے کھڑے ہو کے سنے تو وہ جو چاہوں گا بند پر جناب شبیر احمد بزمی رحمت اللہ علیہ ایک سوال اور ایک جواب ہے اور حضرت توجہ چاہوں گا ایک روز ایک صاحب ریش دراز نے منس پڑھے لکھے شخص نے توجہ چاہوں گا سر ایک روز ایک صاحب ریش دراز نے یہ مت سمجھنا صرف مسلموں کے لیے پڑھ رہا ہوں کیونکہ مولا کائنات کی ہر قوم دیوانی ہے پنجابی زبان میں ایک شاعر نے کہا ہے علی دے غلام بو علی بن جاندے نے باغ ولایت کی کلی بن جاندے نے سچا نام علی دا ہے پیارا نام علی دا علی علی کہن والے ولی بن جاندے نے تو یہ اس عشق پہ کسی کا قبضہ نہیں ہے کسی سے بھی ہو سکتا ہے اس لیے توجہ چاہوں گا حضرت سوال دیکھیں ایک روز ایک صاحب ریش دراز نے مجھ سے کہا کہ کبھی سخنور کی بات ہے آتا نہیں ہے ذکر رسول خدا تمہیں بس فاطمہ کی بات ہے حیدر کی بات ہے میں نے کہا کہ ذکر رسول خدا کروں کہنے لگا کہ ہاں یہی جوہر کی بات ہے میں نے سنایا جب شب ہجرت کا واقعہ بولا کہ یہ رسول کے بستر کی بات ہے بولا کہ یہ رسول کے بستر کی بات ہے میں نے سنایا جب شب ہجرت کا واقعہ بولا کہ یہ رسول کے بستر کی بات ہے میں نے سنایا آیت تطہیر کا نزول بولا کہ اس کو رہنے تو یہ گھر کی بات ہے بولا کہ میں نے کہا ہو گئی اب سن مسجد میں ہے علی کبھی ممبر پہ ہے علی مسجد میں ہے علی کبھی ممبر پہ ہے علی کعبہ گواہ دوش پیمبر پہ ہے علی مولا علی سے کس طرح خود کو بچائیے سمجھ میں آئے تو پھر کھل کے بات ہو مسلک سمجھ میں آئے تو پھر کھل کے بات ہو ہم تو علی کے ساتھ ہیں تم
شیخ سعدی رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں لی خمسط اتفی بیہا ہر ڈل بابا